نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضور قبل عالم مفکر اسلام سرپرست اہل سنت اور ہمارے اور ہماری جماعت کے عزت و آبرو اللہ تبارک و تعالی آپ کی سرپرستی ہمیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نصیب فرمائے سبحان اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ یہ ایک بہت ہی میں اپنے ذاتی طور پر محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا وقت ہے کہ ہم پوری دنیا میں اس نام کا اور کوئی چینل نہیں ہے سنی چینل سبحان اللہ بے شک اہل سنت اور حضور کی سنت کی طرف نسبت رکھنے والا چینل سبحان اللہ اس کی آج حضرت مفکر اسلام کے دم قدم سے اور آپ کی سرپرستی سے آپ خود ہی اس کا افتتاح فرمائیں گے تو یقیناً ہم سب اہل سنت کے لیے اجتماعی طور پر اور علماء کے لیے خصوصی طور پر مشائخ کے لیے خصوصی طور پر کیونکہ علماء اور مشائخ کی ذمہ داریاں بنسبت دوسرے لوگوں کے زیادہ ہیں اس لیے ہم اپنے طور پر انتہائی خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور حضرت کو اور آپ کے رفقاء کار کو تہی دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں قرآن عظیم میں جو اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یأمرکم تحقیق اللہ جل مجدہ بے شک اللہ جل مجدہ یأمرکم تمہیں حکم دیتا ہے تمہیں امر فرماتا ہے تمہیں حکم دیتا ہے ان تؤدوا الامانات الی اہلھا کہ تم امانتوں کو اپنے اہل تک پہنچا دو امانات کو اپنے اہل تک پہنچا دو امانت کو اہل تک پہنچانے کا حکم کس کو ہوگا جس کے پاس امانت ہے امین کو اللہ تبارک و تعالی یہ حکم دے گا جس کے پاس امانت ہے اور اگلے لفظ کو دیکھیں ان اللہ یأمرکم یہ کم مفکر اسلام بیٹھے ہیں علماء کرام تشریف فرما ہیں اس کم کے اول المخاطبین کون ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام یہ اول المخاطبین ہیں پتہ لگ رہا ہے کہ حضور خاتم النبیین ہیں دیکھیں امانت سب سے بڑی امانت کیا ہے حضور کا دین دین اسلام انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض تو امانت سے عہدہ تکلیف اور عہدہ تکلیف تکلیف کس چیز سے ہوتی ہے احکام سے دین سے دین سے انسان مکلف ہوتا ہے تو وہ امانت جو دین ہے سب سے اول وہی مراد ہے باقی آیت تو عام ہے تمام امانات کو شامل ہے مگر سب سے بڑی امانت جو ہے وہ دین ہے اس لیے پوری امت کو صحابہ کرام کی وساطت سے حکم ہے کہ تمہارے پاس جو امانت ہے وہ اپنے اہل تک پہنچا دو حضرت مفکر اسلام نے آج عہد برائی کی ہے دیکھیں امانت جو آپ کے پاس دین کی امانت تھی وہ پہنچانا چاہیے اور وہ قوم کو مسلمانوں کو اہل کو جو اس کے اہل ہیں
ان تک پہنچانا چاہیے, ان کا ابلاغ چاہیے. اور ابلاغ ذرائع ابلاغ سے ہوتا ہے. ذریعہ ابلاغ جو ہے ان میں سے آج کے زمانے میں سب سے کامل اور سب سے کامیاب ذریعہ جو ہے وہ ٹی وی ہے. اس لیے حضرت مفکر اسلام نے یہ اقدام کر کے اپنی بہت بڑی ایک ذمہ داری کی طرف ادائیگی کی, ادائیگی بھی فرمائی ہے اپنی ذمہ داری کی. اور ہمیں بھی, علماء کرام کو بھی, مشائخ عظام کو بھی ایک دعوت فکر دی ہے کہ تمہارے آخر تمہارے ذمے بھی کچھ ہے, اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے ذمے بھی کچھ لگایا ہے. اس لیے ان تمام امانات کو آؤ اکٹھے ہو کر ہم اپنی قوم تک پہنچائیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم حضرت کے ساتھ قدم ملا کر تو بیعت بھی ہے, حضرت کے پیچھے چل کر تو ان امانات کو قوم تک پہنچائیں. اور جتنی مدد ہم سے ہو سکے اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم وہ مدد پیش کر سکیں, اور حضرت مفکر اسلام کا سایہ ہمارے اور آپ کے سروں پر قائم و دائم رکھے, تاکہ اسی طرح دین کی خدمت ہوتی رہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.